जेलर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश की गई रिपोर्ट, जिसमें कहा गया था कि इमरान खान को हर किस्म की सहूलत हासिल है, उनको अपनी मर्ज़ी का खाना पकाने के लिए एक कैदी मुस्तकिल तौर पर दिया गया है। इमरान खान तक उनकी किताबें पहुंचाई जा रही हैं। इमरान खान जिस तरह भी चाहते हैं अपनी ज़िंदगी गुजारने पर वो बाइख्तियार हैं। 7 कमरे उनको दिए गए हैं, वहाँ पे वो चहल कदमी कर सकते हैं। सुबह से लेके शाम तक उन पर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन किसी के साथ उनकी मुलाकात जेल के अंदर कैदियों की भी नहीं होने दी जा रही, क्योंकि सिक्योरिटी का खतरा है। इसके साथ साथ जेलर साहब की तरफ से अपनी रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि इमरान खान को कैद तन्हाई में नहीं रखा जा रहा। उनके इस रिपोर्ट को सलमान सफदर की तरफ से उड़ा के रख दिया गया है। सलमान सफदर की तरफ से सबसे पहला ये सवाल किया गया कि ये रिपोर्ट किसने पेश की है, किसने बनाई है। उन्होंने कहा कि हमारा तो केस ही ये है कि इस बंदे की वजह से, जेलर की वजह से इमरान खान पर ऐसी पाबंदियां लगाई गई हैं, मुलाकातें नहीं इस बंदे की वजह से होने दी जा रही हैं और इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। और इस बंदे की रिपोर्ट पर कैसे एतबार किया जा सकता है, जिस पर हमारे ही इल्जामात हैं। एक तरफ जिस तरह से जेलर की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये रिपोर्ट पेश की गई है, इसकी कितनी ज्यादा अहमियत हो सकती है, इस पर मुस्लिम लीग नून के पीपल्स पार्टी वाले और इमरान खान के मुखालफिन जिस तरह से बातें कर रहे हैं, जिस तरह से इमरान खान को ताने दे रहे हैं कि देखेंगे किस तरह से अपनी मजलूमियत की ये बात करते हैं, ढंढोरा पीट रहे हैं। उधर इमरान खान को इतनी ज्यादा सहूलतें हैं कि 7 कंपाउंड 7 कमरे उनको दिए गए हैं। यहाँ पे वो चहलकदमी करते हैं और रात को मखसूस वक्त के लिए ही उनको उनके कंपाउंड में, उनके खास कमरे में ले जाया जाता है। ये रिपोर्ट तो होगी इनकी। एक रिपोर्ट वो भी है जो सलमान सफदर की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये बिल्कुल दुरुस्त रिपोर्ट है, इस पर हम एतमाद करते हैं, इस पर एतबार करते हैं। और दूसरी तरफ जेलर साहब की रिपोर्ट है। अंदाजा कर लीजिए, बात हम ये कर रहे हैं कि सलमान सफदर की वो रिपोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई थी उसको मान लिया गया। जेलर साहब की रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश की गई है। देखते हैं कि वहाँ पे जो जज साहबान बैठे हैं वो सुप्रीम कोर्ट की उस रिपोर्ट को मानते हैं जो सलमान सफदर की है, या फिर जेलर साहब की है, जिन पर तहरीक इंसाफ की तरफ से, सलमान सफदर की तरफ से, इमरान खान के वकला की तरफ से, इमरान खान के खानदान के लोगों की तरफ से अदम एतमाद का ही इजहार नहीं किया जाता, बल्कि इन्हीं पर इल्जाम लगाया जाता है कि इनकी वजह से ही इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा गया है। एक तरफ तो इमरान खान की कैद तन्हाई वाला केस है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, और दूसरी तरफ लाहौर की एक अदालत की तरफ से इमरान खान को फौरी तौर पर इंसाफ फराहम कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ को न सिर्फ ये कि फौरी तौर पर बिला ताखीर इंसाफ फराहम किया गया है, बल्कि ये उनके घर के दरवाजे पर, घर की दहलीज पर फराहम किया जाने वाला इंसाफ है। इंसाफ कैसे, किस तरह से इनको फौरी भी मिल गया और घर की दहलीज पर भी मिल गया। चंद रोज कबल तहरीक इंसाफ की तरफ से लाहौर में डीसी साहब को एक दरख्वास्त दी गई थी कि वो 5 अगस्त को, जब इमरान खान की कैद को 3 साल पूरे हो गए, इस मौके पर उन्होंने कहा कि हम एक जलसा करना चाहते हैं। मीनार पाकिस्तान पर जलसे की इजाज़त मांगी गई, लेकिन डिप्टी कमिश्नर साहब की तरफ से इजाज़त की दरख्वास्त खारिज कर दी गई। उन्होंने जो भी उसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया, PTI वाले अदालत चले गए, जज साहब को उन्होंने जाके बताया कि हम यहाँ पे जलसा करना चाहते हैं, और ऐन उस मौके पर 5 अगस्त को उनकी तरफ से फैसला सादर फरमा दिया गया। तो क्या फैसला होगा? अगर तहरीक इंसाफ को 5 अगस्त को जलसा करने की इजाजत दे दी जाती तो क्या उस वक्त ये जलसा करने की पोजीशन में होते? बहरहाल कुछ ना कुछ लोग तो वहां पे आ जाते, जबकि यहाँ पे हर किस्म की गैदरिंग पर, हर किस्म की रैली पर, हर किस्म के इज्तिमा पर, खसूसी तौर पे तहरीक इंसाफ पर मुकम्मल पाबंदी लगाई गई है। जज साहब की तरफ से कहा गया कि डीसी साहब ने क्यों इजाजत नहीं दी गई, तो बताया गया कि दहशत गर्दी का यहाँ पे खतरा है। तो तहरीक इंसाफ की तरफ से यह कह दिया गया कि जनाब अली, अगर दहशत गर्दी का खतरा इनको महसूस हो रहा है तो फिर कोई और मकाम दे दिया जाए, वहां पे हम जलसा कर लेते हैं। तो वहां पे जो हुकूमत का वकील था उसकी तरफ से कहा गया कि इन्होंने तो ये दरखास्त ही नहीं दी कि किसी और मकाम पर ये जलसा कर लें। तो जज साहब ने जो फैसला
صادر فرمایا۔ فوری طور پر جو انہوں نے تحریک انصاف کو ریلیف دیا، تو ناظرین جانتے ہیں کہ کس روز یہ ریلیف دیا گیا؟ 5 اگست کو، جس روز کے لیے تحریک انصاف کی طرف سے جلسے کی اجازت مانگی گئی تھی، اس دن جج صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ جائیں ڈی سی صاحب کے پاس جائیں، ان کے ساتھ جا کر بات کریں، ان کو جا کے بتائیں، ان کو کہیں کہ ہمیں متبادل جگہ دے دی جائے۔ کب کی جگہ دے دی جائے؟ 5 اگست کے جلسے کے لیے متبادل جگہ دے دی جائے۔ کس روز یہ فیصلہ ہو رہا ہے؟ 5 اگست کی شام کو یہ فیصلہ جج صاحب کی طرف سے کیا جا رہا ہے۔ گویا تحریک انصاف کو فوری انصاف ملا اور ان کی دہلیز پر انصاف ملا، اور بے مثال اور لازوال اور باکمال قسم کا ان کو انصاف مل گیا۔ طاہر عبداللہ کیس کی بات کر لیتے ہیں، اس میں بھی بڑی واضح قسم کی پیش رفت ہوئی ہے۔ انکشافات سامنے آئے ہیں کہ اس معاملے میں بھی ہنی ٹریپ کیا گیا۔ ان کے ڈرائیور کے ساتھ ایک لڑکی کو لگایا گیا جس نے ان کو ہنی ٹریپ کیا، وہ ان سے معلومات حاصل کرتی رہی۔ ایکسپریس نیوز نے یہ خبر دی ہے، یہ انکشاف کیا ہے، آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ عبداللہ طاہر کی نقل و حرکت جاننے کے لیے ملزمان نے مقتول کے ڈرائیور کو 22 سالہ لڑکی کے ذریعے ہنی ٹریپ کیا۔ مقتول کے ڈرائیور اصغر کو ایک ٹک ٹاکر لڑکی کی مدد سے ہنی ٹریپ کیا گیا۔ تفتیش کے دوران ملزمان کی ساتھی لڑکی نے ٹک ٹاک کے ذریعے عبداللہ طاہر کے ڈرائیور سے پہلی بار رابطہ کیا۔ لڑکی ملزمان قتل کے تقریباً 2 ماہ قبل ڈرائیور سے پہلا رابطہ کیا تھا۔ لڑکی ملزم اصغر کو ہنی ٹریپ کرنے کے بعد عبداللہ طاہر کی معلومات نکلوانے میں کامیاب رہی۔ واردات کے روز کلینک پہنچنے کے بعد ڈرائیور اور ملزمہ کے درمیان ویڈیو کال بھی ہوئی تھی۔ ویڈیو کال میں ملزمان نے عبداللہ طاہر کی کلینک میں موجودگی اور سیکیورٹی گارڈز کے ساتھ نہ ہونے کی تصدیق دی۔ اس وقت تک شوٹرز گرو مانگٹ روڈ پر پہنچ چکے تھے، جبکہ مقتول کی ریکی کے لیے ملزمان نے ڈرون کیمرے بھی استعمال کیے۔ سی سی ڈی پولیس نے ڈرائیور سے پوچھ گچھ کی، جس میں ڈرائیور نے تفتیش میں ہنی ٹریپ ہونے کی تصدیق کی۔ پولیس کے مطابق کیس کی تفتیش جاری ہے، لیکن تاحال پولیس مرکزی شوٹر ارسلان کو گرفتار نہیں کر سکی۔ یہ آپ کے سامنے رکھ دیا کہ عبداللہ طاہر کا کس طرح سے مرڈر ہوا تھا، کس طرح سے ان کا ڈرائیور بھی استعمال ہو گیا، اور کس طرح سے اس میں ہنی ٹریپ معاملہ بھی دار آیا۔ چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ یہ ہے ہمارے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے خبر۔ محسن نقوی صاحب کی طرف سے جب کہا گیا تھا کہ سسٹم کو لیپس ہو چکا ہے، انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ لوگوں کو لیپ ٹاپ دیتے ہیں، اور شہباز شریف صاحب کی بڑی شہرت ہے کہ یہ لیپ ٹاپ تقسیم کرتے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ جس طرح سے طلبہ کو مالی امداد دیتی ہیں، ان کا ماہانہ مقرر کر دیا جاتا ہے، اس کا بھی محسن نقوی صاحب کی طرف سے تذکرہ کیا گیا تھا۔ تو اس پر رانا ثناءاللہ کی طرف سے بار بار محسن نقوی پر بڑی بدتمیزی کے ساتھ، گستاخی کے ساتھ، بڑے سخت الفاظ میں بات کی جاتی ہے، ان پر حملے کیے جا رہے تھے رانا ثناءاللہ کی طرف سے۔ اب محسن نقوی صاحب کی طرف سے پسپائی اختیار کی گئی۔ ویسے ان کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی تھی۔ اس موقع پر جو اندر کے لوگوں نے خبر دی تھی وہ یہی تھی کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کے سامنے کوئی صفائی پیش نہیں کی، بلکہ ان کو کہا کہ معاملات کو درست کرنے کی کوشش کریں، وزارتوں کے حوالے سے آپ نوٹس لیں۔ اس پر شہباز شریف صاحب کی طرف سے وزارتوں کو کئی مراسلے بھی بھیجے گئے تھے۔ اب ان کی طرف سے محسن نقوی صاحب کی طرف سے کیا کہا گیا وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اپنی آئینی مدت پوری کریں گے، سسٹم کہیں نہیں جا رہا۔ وزیر اعظم تمام وزارتوں کی کارکردگی کی جانچ تیسرے فریق سے کروائیں اور نتائج عوام کے سامنے رکھیں، پتہ لگے گا کون سی وزارت کتنا کام کر رہی ہے۔ رانا ثناءاللہ کی طرف ان کا یہ اشارہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں وفاقی وزیر اور اس حکومت کا حصہ ہوں، اپنی حکومت کو چارج شیٹ کیوں کروں گا؟ کابینہ میں میری حاضری 70% کے قریب ہے۔ وزیر اعظم 14 سے 16 گھنٹے کام کر رہے ہیں، چیزیں بہتر ہو جائیں تو نتائج 1000 گنا بہتر ہو جائیں گے۔ اس دن ان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ وزیر اعظم صاحب 10 سے 12 گھنٹے تک کام کرتے، اگر وہ 18 گھنٹے تک بھی کام کریں تب بھی سسٹم درست ہونے والا نہیں ہے۔ مزید ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اس کمزور نظام میں FBR کا ریونیو بڑھایا، جنگ جیتی، سفارتی کامیابیاں حاصل کی۔ وزیر اعظم کو سسٹم ٹھیک ملتا تو ملک کو 100 گنا تیزی سے آگے لے کر جاتے۔ لوگوں کی کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ میرے اور وزیر اعظم کے تعلقات خراب ہو جائیں، یہ سارا کچھ محسن نقوی صاحب کی طرف سے کہا گیا۔ پہلے جس طرح سے انہوں نے شہباز شریف کو، ان کی حکومت کو اور پنجاب کی حکومت کو آگے لگایا تھا، اس سے بالکل یہ بیک آؤٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب شاید یہ کہتے کہتے رک گئے کہ شہباز شریف کو تا حیات پاکستان
پاکستان کا وزیر اعظم لگا دیا جائے، تاحیات وہ پاکستان کے وزیر اعظم رہیں گے۔ باہر انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب 5 سال کے لیے پاکستان کے وزیر اعظم رہیں گے۔ یہ انہوں نے ہدایت کی ہے، یہ انہوں نے حکم دیا، یہ انہوں نے فتویٰ دیا ہے، یا پھر انہوں نے پیش گوئی کی ہے؟ کیا کیا ہے پتہ چلے گا آئندہ چند روز میں۔ جس طرح سے ان کی طرف سے پہلے جو کچھ کہا گیا تھا، کہا جاتا ہے کہ اپنے طور پر انہوں نے ایک لفظ بھی نہیں بولا تھا، اور جن کے ایما پر، جن کے کہنے پر انہوں نے یہ سارا کچھ کہا تھا، وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں، قائم ہیں اور کھڑے ہیں۔